जहां तक सिंधु का मामला है, ये तो हमारा जिंदगी मौत का मामला है, जिंदगी मौत का मामला है, और हम आखिरी दम तक लड़ने के लिए तैयार हैं इंशाअल्लाह ताला, बयानिया के सतह पे, सिफारती सतह पे, और अगर हमें मजबूर करते हैं तो जंग लड़ने के लिए तैयार है। भारत का मकरू चेहरा दुनिया में बेनकाब करने के बाद बिलावल भुट्टो की वतन वापसी, कारकुनान का पुरतपाक इस्तकबाल, खिताब करते हुए कहा कि सिंधु हमारी जिंदगी मौत का मामला है, भारत ना माना तो तमाम 6 दरिया पाकिस्तान के होंगे। अमरीका भी तस्लीम कर रहा है कि पाकिस्तान दहशतगर्दी का मुकाबला कर रहा है। अगर पाकिस्तान दहशतगर्दी कराता तो हमारे फील्ड मार्शल को व्हाइट हाउस क्यों बुलाया जाता? व्हाइट हाउस में पाकिस्तान की कामयाबी की दावत थी। दुनिया के कोने कोने में कश्मीर की आवाज उठाते रहेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो से टेलीफोनिक गुफ्तगू, वज़ीर आज़म की जानिब से अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के लिए नेक ख्वाहिशात का इज़हार। शहबाज शरीफ ने अमरीकी क़यादत की मुतहर्रिक सिफारतकारी की तारीफ की। वज़ीर आज़म ने कहा कि अमरीका का पाकिस्तान और भारत के दरमियान बड़े सानहे को रोकने में कलीदी किरदार है। सदर ट्रंप के पाकिस्तान के बारे में मुस्बत बयानात हौसला अफजा है। I have a simple and clear message. Gave peace a chance. The confrontation between Israel and Iran is escalating rapidly with a terrible toll. अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल का ईरान इसराइल फौरी जंग बंदी का मुतालबा। सलामती काउंसिल के इजलास में खिताब करते हुए एंटोनियो गुतेरेस का कहना था कि दोनों ममालिक में तनाज़े की वजह एटमी प्रोग्राम है। ईरान बारहा कह चुका वो एटमी हथियार नहीं बना रहा। ईरान इसराइल जंग से पूरी दुनिया मुतासिर हो रही है। कशीदगी का हल सिफारतकारी में है। चीनी और रूसी सफीरों का भी ईरान इसराइल तनाज़ा हल करने पर जोर। We stand in solidarity with the people of Iran. We unequivocally denounce the blatant attacks and military strikes carried out by Israel, which constitute a grave danger. मुश्किल घड़ी में ईरानी अवाम के साथ खड़े हैं। अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान के मुस्तक़िल मंदूब आसिम इफ्तिखार कहते हैं इसराइल की ईरान के खिलाफ जारियत आलमी क़वानीन की खिलाफ वर्जी है। UN सेक्रेटरी का जंग रोकने पर जोर देना काबिल सताइश है। ईरान के जौहरी प्रोग्राम से मुतालिक मामलात का पुरअमन हल चाहते हैं। UN सेक्रेटरी का जंग रोकने पर जोर देना काबिल सताइश है। इसराइली हमलों में शहीद होने वालों के लवाहिकीन से इज़हार ताज़ियत। ईरान की जानिब से इसराइल पर एक बार फिर मिसाइलों की बारिश। ईरानी मिसाइल इसराइल के मुख्तलिफ इलाकों पर गिरे। हैफा, बेरशेबा और यरूशलेम को निशाना बनाया गया। इसराइली मीडिया के मुताबिक हैफा शहर में मिसाइल हमलों में 2 अफराद ज़ख्मी। ईरानी मीडिया के मुताबिक देमोना में इसराइली एटमी रिएक्टर पर मिसाइल दागे गए। जनूबी इसराइल में ईरानी मिसाइल गिरने से मुतअद्दिद मकामात पर आग लग गई। इसराइल ने ईरान पर बिला जवाब जंग मुसल्लत की। ईरान की सिक्योरिटी अव्वलीन तरजीह, अपना दिफा जारी रखेंगे। ईरानी वजीर खारजा अब्बास इराक़ची कहते हैं ईरान पर इस वक्त हमला किया गया जब जौहरी प्रोग्राम पर मुज़ाकरात जारी थे। इसराइल की जानिब से हमारी तनसीबात को निशाना बनाया गया। रिहायशी इलाकों और अस्पतालों पर हमले हुए। ईरान पर इसराइली जारियत आलमी क़वानीन की खिलाफ वर्जी है। ईरान ने फौजी ताकत का सिर्फ महदूद हिस्सा इस्तेमाल किया। ट्रंप ने पैगाम दिया है 2 हफ्तों में फैसला करेंगे तनाज़े में शरीक होना चाहिए या नहीं। अमरीका ने ईरान इसराइल जंग में फौरी शामिल न होने का इशारा दे दिया। तर्जुमान व्हाइट हाउस के मुताबिक ईरान के साथ मुस्तक़बिल करीब में मुमकिन मुज़ाकरात के इम्कानात को रद्द नहीं किया जा सकता। अमरीका तनाज़े के तमाम पहलुओं पर गहरी नज़र रखे हुए है। हमले के लिए कांग्रेस से मंजूरी लेने का जवाब देने से गुरेजा। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान पर हमले की खबर मुस्तरद कर दी। कहा कि ईरान पर हमले का मंसूबा मंजूर नहीं किया। अमरीकी अखबार को मालूम नहीं मैं ईरान के बारे में क्या सोच रहा हूँ। अमरीकी हमला साबित करेगा खित्ते में चीन की ताकत महदूद है। अमरीकी अखबार वाशिंगटन पोस्ट के मुताबिक चीन की अमरीका के खिलाफ ईरानी इमदाद का कोई इम्कान नहीं। चीन दिफाई साजो सामान फराहम कर सकता है या ईरान की सिफारती हिमायत कर सकता है। चीनी और रूसी से दूर के राब्ते के बाद भी सिर्फ जंग बंदी का मुतालबा किया गया। अखबार के मुताबिक चीनी सदर की जानिब से इसराइल के ईरान पर हमले की मजम्मत नहीं की गई।
مشرق وسطی کی کشیدہ صورتحال، چینی صدر شی جن پنگ نے 4 اہم تجاویز پیش کر دیں، فوری جنگ بندی کا بھی مطالبہ۔ چینی وزارت خارجہ کے مطابق صدر نے شہریوں کا تحفظ یقینی بنانا ناگزیر قرار دے دیا۔ مذاکرات اور مکالمہ آگے بڑھنے کا بنیادی راستہ، بین الاقوامی برادری کی امن کے لیے کوششوں کا بھی مطالبہ کیا۔ چینی صدر کی روسی ہم منصب سے ٹیلی فونک گفتگو بھی ہوئی۔ نیٹنز میں تابکاری کے کوئی شواہد نہیں ملے۔ سربراہ عالمی ایٹمی ایجنسی رافیل ماریانو گروسی کا کہنا ہے کہ اسرائیل نے ایران کی مختلف جوہری تنصیبات کو نشانہ بنایا۔ ایرانی جوہری تنصیبات پر حملوں سے تابکاری کے خدشات ہیں۔ ایران کی جوہری تنصیبات پر نظر رکھے ہوئے ہیں۔ 18 جون کو ایران کی سینٹریفیوج بنانے والی عمارت کا ایک حصہ متاثر ہوا۔ فیلڈ مارشل عاصم منیر کا دورہ امریکہ، واشنگٹن میں تھنک ٹینکس، پالیسی ماہرین اور عالمی میڈیا سے مکالمہ۔ ISPR کے مطابق ملاقاتوں میں پاکستان کا اصولی موقف اور اسٹریٹجک ویژن پیش کیا گیا۔ عاصم منیر نے خطے میں امن و استحکام کے لیے پاکستان کے غیر متزلزل عزم کو اجاگر کیا۔ معرکہ حق، آپریشن بنیان مرصوص اور دہشت گردی کے خلاف قربانیوں پر روشنی ڈالی گئی۔ فیلڈ مارشل نے کہا کہ پاکستان نے دہشت گردی کو بطور ہائبرڈ وار فیئر ہتھیار استعمال کرنے والے اداروں کو بے نقاب کیا۔ دہشت گردی کے خلاف سب سے زیادہ قربانیاں پاکستان نے دیں۔ عالمی اور علاقائی تنازعات میں پاکستان کا متوازن موقف، مذاکرات و سفارتکاری پر زور۔ پاکستان نیشنز کپ ہاکی کے فائنل میں پہنچ گیا۔ سیمی فائنل میں پاکستان نے فرانس کو شکست دی۔ میچ کا فیصلہ پینلٹی شوٹ آؤٹ پر ہوا۔ میچ مقررہ وقت تک 3-3 گول سے برابر رہا۔ پہلے 2 کوارٹرز میں فرانس کو 2-0 کی برتری حاصل رہی۔ تیسرے کوارٹر میں پاکستان نے شاندار کھیل پیش کرتے ہوئے 3 گول کیے۔ فائنل میچ میں آج پاکستان کا مقابلہ نیوزی لینڈ سے ہوگا۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت پاکستان نیشنل شپنگ کارپوریشن کے امور پر جائزہ اجلاس۔ بحری جہاز کم ہونے سے سمندری تجارت پر قومی خزانے سے سالانہ $4 بلین خرچ کرنا پڑتے ہیں۔ وزیر اعظم کی PNSC کے بیڑے میں اضافے کے لیے لیز پر بحری جہاز دینے کی ہدایت۔ کہا 2 ہفتے کے اندر PNSC کا بزنس پلان پیش کیا جائے، جس میں قومی خزانے سے سالانہ $4 بلین کا بوجھ ختم کرنے کا لائحہ عمل شامل ہے۔ کیا سپریم کورٹ کچھ بھی کر سکتی ہے؟ کل کو پھر ہم کہہ دیں کہ وزیر اعظم فارغ ہیں۔ سپریم کورٹ کے جسٹس جمال مندوخیل کے مخصوص نشستوں کے کیس میں سماعت میں ریمارکس۔ پوچھا کیا سپریم کورٹ کو ہر کیس میں بے پناہ اختیارات حاصل ہیں؟ مخصوص نشستوں کے فیصلے میں کیا آئین و قانون کی خلاف ورزی ہوئی؟ وکیل سلمان اکرم راجہ نے کہا مخصوص نشستوں کے فیصلے میں کسی قانون کی خلاف ورزی نہیں ہوئی۔ عدالت کی ذمہ داری ہے کہ بنیادی حقوق کی حفاظت کرے۔ چیف جسٹس پاکستان شاہی آفریدی سے سعودی سفیر نواف المالکی کی ملاقات۔ پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان عدالتی تعاون بڑھانے پر اتفاق کیا گیا۔ سعودی ویژن 2030 کے تحت عدالتی نظام میں اصلاحات پر گفتگو۔ عدالتی اکیڈمیوں کے درمیان تربیتی شراکت داری پر تبادلہ خیال۔ پاکستان کا سعودی عدلیہ سے ادارہ جاتی روابط مضبوط بنانے کا عزم۔ چیف جسٹس کہتے ہیں مشترکہ قانونی اقدار علاقائی استحکام اور انصاف کے فروغ میں اہم ہے۔ پاکستان سعودی عدلیہ کے ساتھ ادارہ جاتی روابط کو فروغ دینے کے لیے پرعزم ہے۔ کہ ان ایبسنس آف سٹنگ گورنر اگر وہ نہیں ہیں یا ملک سے باہر چلے گئے تو اسپیکر پروونشل اسمبلی جو ہیں وہ گورنر کے پاورز کو اسی طرح پرفارم کر سکتے ہیں ڈیوٹیز کو جس طرح گورنر کرتے ہیں۔ سندھ ہائی کورٹ میں قائم مقام گورنر کو اجلاس کے لیے جگہ فراہم نہ کرنے کے خلاف درخواست۔ سندھ ہائی کورٹ کا فوری طور پر گورنر ہاؤس کے دفاتر کھولنے کا حکم۔ عدالت کی پیر کو عدالتی احکامات پر عمل درآمد کی رپورٹ پیش کرنے کی ہدایت۔ عدالت نے قرار دیا قائم مقام گورنر رہائشی علاقے کے علاوہ گورنر ہاؤس کے کسی بھی حصے کو استعمال کر سکتے ہیں۔ IMF نے وزارت تجارت کو 5 سال پرانی گاڑی درآمد کرنے کی اجازت دے دی۔ ستمبر 2025 سے 5 سال پرانی گاڑی درآمد کرنے کی اجازت ہوگی۔ پرانی گاڑیوں پر 40% اضافی ڈیوٹی عائد کی جائے۔ سینٹ کی قائمہ کمیٹی خزانہ اجلاس میں وزارت تجارت احکام کی امپورٹ پالیسی پر بریفنگ۔ انفرادی یا کمرشل استعمال کے لیے 3 سال پرانی گاڑی منگوانے کی پابندی ختم۔ مالی سال 2027 کے بعد 7 سال تک پرانی گاڑی بھی درآمد کرنے کی اجازت ہوگی۔
کراچی میں فلیٹ سے سینئر اداکارہ عائشہ خان کی 1 ہفتے پرانی لاش برآمد. خاتون گھر میں اکیلی رہ رہی تھی. گھر سے تعفن پھیلنے پر علاقہ مکینوں نے رشتہ داروں کو اطلاع دی. اداکارہ عائشہ خان کی لاش مردہ خانے منتقل. پولیس کے مطابق پوسٹ مارٹم کا فیصلہ اہل خانہ کی اجازت سے کیا جائے گا. بظاہر موت طبی معلوم ہوتی ہے. واشنگٹن میں چیئرمین پی سی بی محسن نقوی کی فیفا کے صدر سے ملاقات. پاکستان میں فٹ بال سمیت کھیلوں کے فروغ پر تبادلہ خیال. محسن نقوی کہتے ہیں پاکستان میں کرکٹ کی طرح فٹ بال کی مقبولیت بڑھ رہی ہے. فٹ بال کی عالمی تنظیم کے سربراہ کو دورہ پاکستان کی دعوت. فیفا کے صدر نے پاکستان کا جلد دورہ کرنے کی حامی بھری. پاکستان کی سیاحتی صلاحیت اجاگر کرنے کے لیے اقدام. مسقط کے باؤشر بائکرز شمالی علاقہ جات کی 10 روزہ مہم پر پاکستان پہنچ گئے. باؤشر بائکرز کو مسقط ایئرپورٹ پر پاکستانی سفارتی افسران نے رخصت کیا. گروپ 22 سے 28 جون تک پاکستان کے شمالی علاقوں کے دلکش مناظر سے گزرے گا. پاکستانی عوام کی مہمان نوازی بھی مہم کا اہم جز ہے.